بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا ہمارا سبق ہے موسیقی، 43 نمبر سبق ہے. فائدہ ہے کہ اعداد میں فاعل کا وزن، جس طرح ہم مضارع سے فاعل کا وزن بناتے تھے، اس میں فاعل کا صیغہ، تو فاعلون کا وزن مرتبہ یعنی درجہ کے واسطے آتا ہے. مثلا ہم کہتے ہیں کہ پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، اس طرح چھٹا. تو اس مرتبے کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں فاعل کے وزن پر. مثلا الصف الاول، الثانی، الثالث، الرابع فاعل الفاعل، الخامس، السادس، السابع، السابع، الثامن، التاسع، العاشر. مثلا الصف الأول، الصف الثاني، الصف الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع، العاشر. کلاس اول دوم سوم چارم پانچم ششم ہفتم ہشتم اور نہم اور دہم. تو اسی طرح یہ فاعل کے وزن پر استعمال ہوتا ہے اعداد میں، جب ہم مرتبہ شمار کرتے ہیں کہ یہ پہلا نمبر ہے، دوسرا ہے، تیسرا ہے، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ستواں، آٹھواں، نواں. تو مرتبہ میں جب ہم حساب کرتے ہیں تو فاعل کے وزن پر آئے گا. لیکن فاعل کے وزن پر یہ تو عشرہ تک ہے، لیکن اگر گیارہ ہم کہیں گے تو گیارہ، حادی عاشر کہیں گے یا حادی عشرہ کہیں گے. حادی عشرہ یعنی اس کے جزء اول کو ہم فاعل کے وزن پر کریں گے اور دوسرا جو ہے وہ اپنے حال پر چھوڑ دیں گے. حادی عشرہ، ثانی عشرہ، ثالث عشرة، رابع عشرة، اس طرح گیارہواں، بارہواں، تیرہواں، چودہواں، پانچ، پندرہواں. تو اسی طرح یہ تو یہی تک ہے کہ انیس تک ہم جائیں گے کہ تاسع عشرہ، یہ تو ہم وہی تک جائیں گے. لیکن بیس کے ساتھ کیا کریں گے؟ جس طرح ہم عاشر، دس کو ہم عاشر کہتے ہیں، تو بیس کو ہم عاشروں نہ کہیں گے، نہیں کہیں گے، بلکہ عقود جو ہے، جو دہائیہ ہے، اس کو ہم عشرون، ثلاثون، اربعون. پہلا جز جو ہے وہ تو ہم اس طرح کہیں گے کہ حادی و عشرون، ثانی و ثلاثون، ثالث سوى اربعون، رابع هو خمسون. لیکن اگر یہ نہ ہو اس کے ساتھ، صرف شرون، ثلاثون، اربعون، خمسون ہو، تو اس کو مرتبہ میں کس طرح ذکر کے اس کو اسی طرح ہی رہنے دیں گے، اس کو کسی کئی طرح یعنی بدل نہیں بدل دیں گے کہ حادی عشر، ثانی عشر کی طرح یا عاشر کی طرح ہم عاشرون اور ثالثون او اربعون او خامسون، یہ نہیں کہیں گے، بلکہ اسی کو اسی مرتبہ میں چھوڑ دیں گے. یہ اس سے مراد بیس بھی ہے اور بیسواں بھی ہے، اس سے تیس بھی ہے اور تیسواں بھی ہے، اس سے چالیس بھی ہے اور چالیسواں بھی ہے، اس سے پچاس بھی ہے اور پچاسواں بھی ہے، دونوں معنی اس سے آتے ہیں. تو اعداد میں فاعل کا وزن مرتبہ یعنی درجے کے واسطے آتا ہے. تو فاعل کا وزن ایک مضارع سے اسم فاعل کا صیغہ، ایک اعداد میں مرتبے کے لیے، اور ایک یہاں نیچے ایک ذکر ہے، وہ اس کو ذکر کریں گے. یعنی فاعل کا وزن تین چیزوں کے لیے
ہمیں پتہ چلا کہ تین چیزوں کے لیے استعمال ہے، خامسن بیمانہ پنجم عاشرن بیمانہ دہم، یعنی جو چیز جس جو شمار میں اس درجے میں ہو مگر مرکبات میں، مرکبات میں یا یہ بھی مرکبات ہیں اور یہ بھی مرکبات ہیں، مگر مرکبات میں جزء اول کو بروزن فاعل، جزء اول جو ہے بروزن فاعل ہے، اور فاعل بناتے ہیں، اور ثانی کو اپنے حال پر چھوڑ دیتے ہیں، ثانی کو ہم نے اپنے حال پر چھوڑ دیا، یہاں پر بھی، یہاں پر بھی، یہاں بھی، یہاں بھی، جیسے حادی عشرہ، حادی و عشرون، اور عشرہ کے بعد، یعنی عاشرون تو ہم دس کو عاشر کہا لیکن عشر، عشرہ کی جگہ پر ہم عاشرون کہا، لیکن عشرہ بھی دہائی ہے اور آگے بیس، تیس، چالیس، پچاس، یہ بھی دہائی ہے، تو دس کے بعد، دس کے بعد دہائیوں میں کیا آتا ہے، دس، بیس، تیس، چالیس، تو بیس جو ہے عشرہ کے بعد عقود میں، یعنی دہائیوں میں، اسم برائے مرتبہ بھی عدد ہی کے وزن پر ہوتا آتا ہے، مثلا عشرون، تو یہ مرتبہ بھی ہے اور عدد بھی ہے، یعنی عشرون بیس بھی ہے اور بیسو بھی ہے، دونوں معنی اس میں موجود ہے۔ تو اس سبق میں ہم نے یہ کہا کہ فاعل کے وزن پر آئے گا، الثانی، ثالث، رابع، اس طرح، اور یہاں پر مرکب جو مرکبات ہیں اس میں پہلا جز ہم فاعل کے وزن پر کریں گے اور دوسرا جز اپنے حال پر چھوڑ دیں گے، لیکن دس کے بعد جو دہائیہ ہے، دہائیوں میں عاشر کو، دس کو ہم نے عاشر بنا دیا، لیکن عاشر کے بعد جو دہائیہ ہے عشرون ثلاثون، اس کو بھی وہی بنائیں گے کہ وہ مرتبہ کے لیے بھی ہے اور عدد کے لیے بھی ہے، تو اس کو عاشرون ثلاثون اس طرح نہیں کہیں گے بلکہ اس کو عشرون ثلاثون اربعون، تو اس کا معنی بیس اور بیسوا، تیس اور تیسوا، چالیس اور چالیسوا، پچاس اور پچاسوا بن جائے گا۔ یہ سبق یہاں تک ختم ہو گیا۔ اب یہاں پر فاعل کا وزن نسبت کے واسطے بھی آتا ہے، جس طرح ہم کہیں کہ بغدادی، فاقہی، پاکستانی، سعودی، تو نسبت کے لیے اسی طرح فاعل کا وزن اور فعال کا وزن، فعال جو مبالغہ کا صیغہ ہے، فعال، یہ دونوں وزن جو ہے یہ نسبت کے واسطے بھی آتے ہیں۔ نسبت کس کو کہتے ہیں؟ مثلا کھجور والا ہے تو اس کو تامر اور تمار دونوں کہہ سکتے ہیں، تامر اور تمار، تو فاعل کے وزن پر بھی بنا سکتے ہیں اور فعال کے وزن پر بھی بنا سکتے ہیں۔ اور لابن دودھ والا، لبن دودھ، اور لابن فاعل کے وزن دودھ والا، اور لبان دودھ والا، اور خبز روٹی، خابز روٹی والا، خباز روٹی والا، اور ایک ہے حیض، حیض، حیض وہ عورت جو حیض والی ہو، تو اسی طرح نسبت کے لیے بھی ہم فاعل کے وزن پر استعمال کر سکتے ہیں، کہ کسی چیز کی نسبت کے لیے، کہ یہ اس کی نسبت کسی چیز کی طرح ہم کر دیں، کہ تمر ہے تو تامر کھجور والا، لبن ہے تو لابن دودھ والا، اس طرح خبز ہے تو خابز روٹی والا۔ لیکن یہ یاد رکھیے کہ فاعل اور فعال کا جو وزن ہے یہ سماعی ہے، قیاسی نہیں ہے۔ تو یہ ہے آج کا ہمارا سبق، اگلے سبق کے لیے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔